औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो रहमान और रहीम है। GFPP देखने वाले नाज़रीन को आपके मेज़बान बशारत हुसैन का सलाम पहुँचे। नाज़रीन, आज कल इन दिनों में बजट के ऊपर बहुत बहसें हो रही हैं। बजट कैसा होना चाहिए, आवाम को क्या सहूलतें मिलनी चाहिए, और इस हवाले से हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या है, वो लोग क्या कर रहे हैं, और दूसरे लोगों की ख्वाहिशात क्या हैं, क्या होना चाहिए। तो इस हवाले से हमने गुफ्तगू का एक सिलसिला शुरू किया है। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ दो शख्सियात मौजूद हैं। कारोबार उनका मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड है, और मोबाइल फ़ोन के हवाले से उनकी मार्केटिंग, उनका जो प्रॉब्लम्स हैं वो क्या हैं, और वो बजट से क्या चाहते हैं, उनकी क्या ख्वाहिशात हैं, या उनके ख़्याल में बजट कैसे होना चाहिए। हमारे साथ दो शख्सियात मौजूद हैं। मेरे साथ जो शख्सियत पहली मौजूद हैं, आप डिवीज़नल चेयरमैन मोबाइल फ़ोन एसोसिएशन जनाब मलक मोहम्मद सलीम साहब। मेरे दूसरे मेहमान जो हमारे साथ मौजूद हैं, मोबाइल एसोसिएशन के सिटी प्रेसिडेंट हैं आप, इश्तियाक अमीन साहब। थैंक यू सर। जी, आप दोनों की तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। बजट का दौर चल रहा है, और मुख्तलिफ़ किस्म के हर बिज़नेस जो कैटेगरीज़ डिफरेंट हैं, लोगों की ख्वाहिशात, और क्योंकि बजट जो होता है वो पूरे मसाइल को और वसाइल को देख के तो बजट को तरतीब दिया जाता है। तो यकीनन हर फील्ड में, हर कैटेगरी में लोगों के कुछ ना कुछ मसाइल हैं। तो मलक सलीम साहब, मैं ये पूछना चाहूँगा, आप मोबाइल फ़ोन एसोसिएशन के डिविज़नल चेयरमैन हैं। यकीनन आपके अंडर बहुत सी मार्केटें, बहुत से प्लाजे, मोबाइल से रिलेटेड काम, ये सारी चीज़ें आप इसको मॉनिटर करते हैं। तो आप ये बताइएगा कि ये जो आने वाला बजट है, इसमें आपकी क्या तवक्कुआत हैं? शुक्रिया बशारत भाई। गुजरांवाला में 22 प्लाजे हैं। 22 से 22 प्लाजों की हम नुमाइंदगी करते हैं। हफ्साबाद दूसरे डिवीज़न का भी अगर कोई काम हो तो हमको ही कहते हैं। गवर्नमेंट ने इस दफ़ा $100 के ऊपर 25% टैक्स लगाने का बोला है। जी जी, कि 25% टैक्स हम लगाएंगे। जी जी। तो लेकर 25% टैक्स बनता है 28,500। गवर्नमेंट ने कल जितने मोबाइल थे सबको 2,000 का रिलीफ दे दिया कि इस कैटेगरी से सब निकल जाएं। ठीक है। तो हम मार्केटों के हिसाब से गवर्नमेंट को एक पैगाम देना चाहते हैं कि गवर्नमेंट को चाहिए टैक्स मज़ीद कम करें। आप मार्केटों को जाकर देख लो, लोगों के पास 2 वक्त का खाना नहीं है। जी जी। इतनी महंगाई है। तो गवर्नमेंट को रिलीफ देना चाहिए। रिलीफ देने के बजाय गवर्नमेंट तकलीफ दे रही है। 14 जमातें रल के तो गवर्नमेंट तक रिलीफ नहीं दे सकती। अगर गवर्नमेंट को टैक्स के नए तरीके ढूंढने चाहिए तो बहुत बड़े हैं। सकाफत का भी एक दौर, ड्रामे हाल खाली पड़े हैं। 5-5 हज़ार की टिकट है, तो उसके ऊपर 10 रुपए का टैक्स नहीं है। गवर्नमेंट को उसके ऊपर टैक्स लगाना चाहिए। खाने पीने की चीज़ें रद्द करनी चाहिए। आप चौराहे के जाके ऊपर देखो, मजदूरों के पास से 1 रुपया नहीं है। सुबह से लेकर शाम तक को वो बच्चों के लिए खाना मांगते हैं। अच्छा मलक सलीम साहब, आपने क्योंकि आज हम स्पेशली आपके जो प्रॉब्लम्स हैं उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे, मोबाइल फ़ोन के हवाले से, कि आपकी मार्केट को इस वक्त आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, क्या ज़रूरत है कि जो आने वाला बजट है, क्योंकि बजट तो बिल्कुल रेडी है, उस पर बड़ी वर्किंग हो चुकी है, वर्किंग हो रही है, और आप जैसे लोग हैं उनकी तजावीज़ जो हैं उनको भी ऐड किया जा रहा है। आप क्या तजवीज़ देना चाहेंगे कि देखें, ऑलरेडी महंगाई का दौरा है, लोगों के लिए बड़ी मुश्किलात हैं, घर चलाने के लिए मुश्किलात हैं, कारोबारों की मुश्किलात हैं बहुत ज़्यादा। तो आपके ज़हन में क्या ऐसी तजावीज़ हैं कि आप अपने बिज़नेस से रिलेटेड आपके क्या प्रॉब्लम्स हैं जो कि आप अल्लाह सतह तक पहुंचाना चाहें कि आपके लिए ये रिलीफ होना चाहिए? आज गवर्नमेंट ने बशारत भाई ऐलान किया कि 8 बजे मार्केटें बंद हो जाएंगी। गर्मी का दौर है, लोग कहाँ जाएंगे? दुकानें कम से कम 8 बजे के बजाय मोबाइल 10 बजे होना चाहिए, क्योंकि हमारा तो काम ही शाम के टाइम शुरू होता है, शाम के 3-4 बजे के बाद। तो गवर्नमेंट को हम मैसेज देना चाहते हैं कि टाइम जो 8 बजे का है उसे 10 बजे होना चाहिए। तो जितने मार्केटों के सुदूर है उनसे डीसी गुजराने को चाहिए, कमिश्नर गुजराने को चाहिए, उनसे बैठ के मीटिंग करे। मीटिंग करने के बाद देखें कि उनको क्या क्या प्रॉब्लम है। तो हम गवर्नमेंट से यही अपील करते हैं कि जितने गरीब आदमी हैं उनको रिलीफ दे। रिलीफ देने के बजाय आप तकलीफ ना दे कि दुकानदार और मजदूर सड़कों पर आ जाए।
جی اچھا جی، ہمارے ساتھ اشتیاق امین صاحب بھی موجود ہیں، سٹی صدر ہیں جو موبائل ایسوسیشن کے۔ اشتیاق صاحب، بجٹ کے حوالے سے بجٹ بن رہا ہے، ایک آدھ دن میں اناؤنس ہو جائے گا اور پھر اس کے اوپر پھر ڈسکشنز ہوں گی، ہمارے کیا پرابلمز ہیں، ہمیں انہیں کس طریقے سے سالو کرنا ہے۔ تو آپ کی کیا خواہش ہے کہ بجٹ کس قسم کا ہونا چاہیے جس میں سب لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ ہو؟ السلام علیکم جی، میں اشتیاق امین، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں یہاں پہ دعوت دی اس اہم پاکستان کے موضوع کے اوپر گفتگو کرنے کے لیے۔ تو میں سب سے پہلے تو اپنے موبائل سے ریلیٹڈ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے موبائل کا بزنس جو ہے نا اس وقت انڈسٹریز پاکستان کی نمبر 1 پہ ہے۔ اس سے ریلیٹڈ ہی آئی ٹی ہے، جس کے اوپر آج تک کسی بھی گورنمنٹ نے کوئی توجہ دینے کی کوشش نہیں کی۔ آپ انڈیا میں جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت آئی ٹی اور موبائل انڈسٹری کے ذریعے وہ اربوں روپیہ ٹیکس وصول کر رہے ہیں۔ ہمیں ٹیکس لگانے پہ گورنمنٹ پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ خان صاحب کی گورنمنٹ میں پہلی دفعہ موبائل کے اوپر ٹیکس لگایا گیا تھا، جس پہ ہمیں تھوڑا سا اعتراض کیا تھا گورنمنٹ سے۔ اس حوالے سے ہم تب کے جو منسٹر سے حماد اظہر صاحب، ان سے ملاقات کر کے ان کو اپنے تحفظات سے آگاہ بھی کیا تھا، لیکن ہماری کچھ سنائی نہیں تھی ہوئی۔ ہم نے ان کو یہی کہا تھا کہ ٹیکس ضرور لے، لیکن ایک لمٹ جس سے آپ کو بھی فائدہ ہو اور غریب عوام کو بھی۔ اچھا اشتیاق صاحب، یہ بتائیے گا کہ بجٹ بن رہا ہے، گورنمنٹ کی پوری مشینری اس میں مصروف ہے، آپ اس لیول پہ کام کر رہے ہیں، موبائل ایسوسیشن، بہت سے لوگ آپ کے ساتھ اٹیچ ہیں، تو کیا کسی ادارے نے آپ کے ساتھ بھی آپ کی تجاویز بھی لیں آپ سے؟ جی، ہمارے جو پاکستان لیول پہ جو یونین ہے، پاکستان جو صدر ہے ہمارے اور ان جو جنرل سیکرٹری ہیں، ان کے ساتھ ڈاکٹر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے اپنے تجاویز دی ہیں ان کو۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ کی اس تجاویز پر جو ہے نا غور کیا جائے گا۔ اشتیاق صاحب، اب یہ جو وقت جا رہا ہے، ظاہر ہے موبائل ہر شخص کی ضرورت ہے، ہر شخص کے ہاتھ میں موبائل فون ہے، اور اسی حساب سے یہ بزنس جو ہے اسی حساب سے پھیلا ہوا ہے، کیونکہ ہر ایک کی یہ ضرورت ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ بہت بڑا ایک بزنس بن چکا ہے موبائل کا۔ تو یقیناً جہاں اتنے کاروباری حالات ہوتے ہیں ان میں مسائل بھی ہوتے ہیں، تو اب جو موبائل کی قیمتیں پہلے سے ہی آلریڈی بڑھی ہوئی ہیں، تو کیا لوگوں کے لیے مشکلات نہیں یہ پیدا کرتی؟ جی، بہت زیادہ مشکلات آ چکی ہیں۔ اب جو غریب بندہ ہے، جو دیہڑی دار بندہ ہے، وہ بڑی مشکل سے پیسے اکٹھے کر کے 20-25 ہزار میں سیٹ لیتا تھا، وہ سیٹ 50-60 ہزار میں جا چکا ہے۔ لیکن یہ لاسٹ منتھ جو ہے نا گورنمنٹ نے تھوڑا سا ریلیف دیا ہے اس میں، اور اس میں جو 25% ریگولر ڈیوٹی تھی وہ ختم کیا، جس کی وجہ سے وہ سیٹ جو ہے نا اس وقت 40 ہزار پہ واپس آ چکا ہے۔ اور مجھے امید ہے بہت زیادہ اپنی گورنمنٹ پہ، ساگ ڈار صاحب پہ، کہ وہ انشاءاللہ اس بجٹ میں ہمیں ریلیف اور دیں گے انشاءاللہ۔ کوئی آپ کے ذہن میں کوئی ایسی اور تجاویز جہاں پہ آ کے آپ کی جو سجیشنز ہیں وہ گورنمنٹ تک پہنچیں، کہ کیا آپ چاہیں گے کہ وہ لوگ جو کہ یوزر ہیں، جو جن کی ضرورت ہے موبائل فون، تو اس میں کیا اس کی قیمتوں میں، اس کی ڈیوٹی میں کوئی کمی ہونی چاہیے، اس میں ریلیف ملنا چاہیے، کیا کہیں گے آپ؟ بشارت بھائی، بالکل کمی آنی چاہیے۔ سب سے پہلے تو گورنمنٹ کو وہ چائنا سے جو کٹ آتی ہے وہ بند کرنی چاہیے، کیونکہ اصل نقل کا پتہ نہیں چلتا۔ لوگ مارکیٹ میں جب ہم موبائل خریدنے جاتے ہیں، وہی جو کاپی ہوتی ہے وہ ملتی ہے 15,000 کی، وہ اصل ہے وہ 30,000 کے، لوگ وہ لے جاتے ہیں کاپی، بعد میں پتہ چلتا ہے۔ مارکیٹ میں ہمیں بہت زیادہ پرابلم آتے ہیں۔ ہم گورنمنٹ کو یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر ڈیوٹی اگر اس کی کم ہے اس کو رجسٹر ضرور کریں۔ اچھا ملک صاحب، یہ جو ڈیوٹی کے بغیر جو چیزیں آتی ہیں اس کی قیمتیں مارکیٹ میں کم ہوتی ہیں، آدھا تو آپ اوریجنل چیز کے ساتھ اس کا کمپیریزن نہیں کرتے، لیکن بکتی ہے مارکیٹ میں، آدھے ریٹ پہ بکتی ہے۔ جی۔ تو گورنمنٹ سے ہم میسج دینا چاہتے ہیں، جو مارکیٹ میں کاپی آتی ہے اس کی کاپی کا ریٹ ہونا چاہیے، جو اس کے اوپر لکھا ہونا چاہیے کہ یہ کاپی ہے، کیونکہ خریدار کو پتہ چلے کہ یہ اصل ہے، یہ نقل ہے۔ باقی پولیس کے ساتھ ہمارا بہت اچھا تعاون ہے، انہوں نے ایک IG پنجاب نے ہمیں ای گیجٹ ایپس دے دی ہے، ایپس کے تھرو جو واردات ہوتی تھی، ڈکیٹی ہوتی تھی، چوری ہوتی تھی، اس سے ہمیں پتہ چلتا تھا کہ یہ سیٹ چوری کا ہے۔ تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں IG پنجاب صاحب کا جو ہمیں ایپس دی ہے۔ آئندہ بھی کل پرسوں سنا اس ویک میں کوئی دوسرا بھی دے رہے، تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ دکاندار کو ہم گورنمنٹ کو کہیں گے اس کے اوپر جو ٹیکس ہے اس کی کمی کی جائے۔ جی اچھا اشتیاق صاحب، آپ کی طرف آؤں گا کہ جس طرح موبائل فون ہر ایک کی ضرورت ہے، یقیناً اس کی ایسیسریز جو ہیں وہ بھی ساتھ چلتی ہیں، اس کے اسپیئر پارٹس بھی چلتے ہوں گے،
تو کیا یہ اسپیئر پارٹس جو ہیں یہ باہر سے امپورٹ ہوتے ہیں یا کوئی لوکل مینوفیکچرنگ بھی ہے؟ اور اس میں کیا پرابلم آپ کو آتے ہیں اس چیز میں کہ جب آپ کوئی چیز امپورٹ کرتے ہیں یا لوکل لیول پہ جو چیز آپ سیل کرتے ہیں اس کی سیل پرچیز میں کیا پرابلمز ہیں آپ کے؟ اور بجٹ کے حوالے سے خاص طور پہ یہ پوچھوں گا کہ کیا آپ گورنمنٹ سے کیا توقع رکھتے ہیں کہ آپ کی ان چیزوں کے اوپر جو اسپیئر پارٹس ہیں یا ایسیسریز ہیں ان کے لیے کیا آپ کے لیے کیا جائے؟ ہمارے پاکستان میں جتنا بھی سیٹ ہے خاص طور پہ ایپل کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. ٹوٹل ایپل جو ہے اس وقت وہ اسمگل ہو کے پاکستان میں آ رہا ہے. کوئی بھی پاکستان لیول کے اوپر اس کی کوئی پوچھ نہیں ہے کہ جتنا پیسہ جا رہا ہے ہنڈی کے ذریعے جا رہا ہے ڈالر, اور اس کا گورنمنٹ آف پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کو نقصان کو کور کرنے کے لیے اس کا ٹیکس 1,80,000 روپے کر دیا ہے, جو سرہن نقصان ہے. کیونکہ کوئی بھی بندہ جو ہے نا وہ ٹیکس جمع نہیں کراتا, ساتھ چھوٹا سیٹ رکھ لیتا ہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کو جو ہے نا ریلیف دے, تاکہ جو ہے نا ڈائریکٹ مطلب پراپرلی لیگلائز ہو اور اس میں لوگوں کی سہولت بھی ہو. جی بالکل. اتنی زیادہ اماؤنٹ اتنے کا موبائل سیٹ نہیں ہے جتنے کے جا کے اس کے اوپر ٹیکس دے آپ کے ٹیکسز دینے ہیں. جی جی. تو اس میں آپ چاہتے ہیں کہ اس میں کا گورنمنٹ تھوڑی سی ریلیف دے تاکہ اس کو پراپر طریقے سے لوگ استعمال بھی جی کر بالکل سکیں. جی ملک سلیم صاحب, کیونکہ بجٹ کے حوالے سے بہت سی باتیں ہم کر سکتے ہیں, خصوصاً آج کی نشست جو ہے وہ ہم نے موبائل فونز کے حوالے سے آپ کے ساتھ کرنا تھی کہ آپ سے جو آپ کے پرابلمس ہیں یا آپ کی بات جو ہے وہ گورنمنٹ تک بجٹ کی پریپریشن کے دوران وہ کیسے ہم پہنچا سکتے ہیں. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم یہ بات جو ہے وہ احکام بالا تک پہنچائیں تاکہ آپ کی تجاویز جو ہیں وہ بھی نوٹ کی جائیں. کوئی اور پرابلم ایسا جو کہ آپ فیس کر رہے ہوں اور آپ گورنمنٹ سے کوئی ڈیمانڈ کرنا چاہتے ہیں؟ گورنمنٹ سے ہمیں بشارت بھائی کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ جتنے غریب آدمی ہیں ان کو ریلیف دینا چاہیے. شہباز شریف کہہ تو رہا کہ جی بہت زیادہ کمی آئے گی. یہ کمی آئے گی 2-3 ماہ, جتنی دیر تک آئی ہم کا بچت نہیں آتا. بچے کے بعد آپ نے دیکھ لینا پھر ویسے اس سے بھی زیادہ ریٹ ہوگا. تو ہم گورنمنٹ کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ آپ جتنے موبائل سے ہمارے آدمی ہیں, دوسرے غریب آدمی ہیں, ان کو ریلیف دینے کے بجائے ان کو تکلیف نہ دے. شکریہ جی. مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں, نہ کہ ان کے اس بجٹ میں پرابلمز بڑھیں. کیونکہ ابھی میرا خیال ہے کہ پوری قوم میں اتنی استطاعت نہیں ہے کہ وہ اور مزید تھوڑا سا بھی بوجھ برداشت کر سکیں. اشتیاق امین صاحب, یقیناً آپ کو اپنی پوری فیلڈ میں آپ کی جتنے آپ کے پلازے ہیں جہاں پہ آپ کے موبائل کے کام ہو رہے ہیں ان کے بہت سے مسئلے مسائل ہوں گے. جی. جس طرح انہوں نے ملک صاحب نے فرمایا کہ جی گورنمنٹ نے ایک اناؤنس کیا ہے کہ جی 8 بجے کے بعد شاپس بند ہو جائیں گی, تو یقیناً اس سے بزنس بہت زیادہ متاثر ہوگا. اسپیشلی آپ کی مارکیٹ جو ہے یہ ایوننگ میں زیادہ لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے. تو کیا آپ کہیں گے گورنمنٹ کو, کیا تجویز آپ دیں گے کہ اس میں کیا ریلیف کریں اور کس طریقے سے ٹائمنگ جو ہے اس کو سیٹ کیا جائے؟ جی میں اس سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا. اس لیے کروں گا کہ لاسٹ ٹائم جب کرونا میں 8 بجے تک ٹائم ہوا تھا نا, تو ہمارا کام زیادہ چلا تھا. جی جی. ہمیں بھی عادت پڑ چکی ہے صبح 2 بجے شاپس کھولنے کی. ہم تھوڑا پہلے آ جایا کریں تو زیادہ اچھا ہے, ارلی ہو جائے گا کام. دنیا میں چلے جائے تو 8 بجے ویسے ہی کاروبار بند ہو جاتے ہیں. سیکنڈ میں یہ کہنا چاہوں گا گورنمنٹ کو کہ گورنمنٹ دیکھیں نا اب پیٹرول بھی کم ہوا ہے اور اس کے علاوہ لیکن بجلی بھی تھوڑی کم کی ہے انہوں نے, آٹا بھی کم ہوا ہے, لیکن اگر ہوٹلوں پہ چلے جائیں تو کہیں بھی آپ کو اس کا ریلیف نہیں مل رہا. ٹھیک ہے. گورنمنٹ کو ڈی سی لیول پہ گورنمنٹوں کو چاہیے کہ ان کی ڈیوٹی لگائیں کہ جا کے چیک اور بیلنس جو ہے نا وہ رکھیں. کوئی دودھ والا ہے وہ صبح اٹھتے ہیں رات کو 200 ہوتا ہے, صبح 220 خود ہی کر لیتا ہے. اس چیز پہ چیک اینڈ بیلنس کریں گے, جب تک نہیں کریں گے تب تک مطلب یہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس پورا سیٹ اپ ہے, پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں, ان کو افیکٹو کیا جائے اور تاکہ ان کی مانیٹرنگ کی جائے. جی. تاکہ جو گورنمنٹ اگر کوئی کسی چیز کا ریٹ کم کرتی ہے تو اس کی جو اثرات ہیں وہ نیچے تک آنے چاہیے, لیکن وہ نیچے تک آتے نہیں آ رہے, صرف ان کی یہ ڈی سی لیول پہ جو ہے نا ان کی وجہ سے. جی ملک سلیم صاحب, یہ موبائل پہلے جب نئے آئے تھے سستے تھے, پھر آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کی پرائسز میں اضافہ ہوتا گیا, لیکن اب تو اتنا زیادہ اضافہ ہو چکا ہے جتنے ماڈلز ہیں یا جو بہت لیٹسٹ ماڈلز ہیں وہ اتنے ایکسپینسو ہیں کہ ہر کسی کی ریچ سے باہر ہیں. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ کہ یہ اس کے اوپر کیا ورکنگ ہونی؟ ڈیلروں نے بشارت بھائی 10,000 روپیہ کم کیے موبائل,
अच्छा। मजीद कम हो रहे हैं। तो दुकानदार जब कस्टमर खरीदने आते हैं ना, वो पहले की तरह देखते हैं कि 22,000 का मोबाइल था, वो 42,000 का मिल रहा है। तो आज भी कस्टमर ये कहते हैं कि हमें वो 22,000 का मिले। तो इंशाल्लाह ताला आस्ता आस्ता कम हो रहे हैं। मार्केट को खरीदार बहुत कम है, मार्केट खाली पड़ी है, लोग आवाज आ रहा है इस महंगाई की वजह से। जितनी देर टैक्स नीचे नहीं आएगा, पहले वाला दौर नहीं आएगा। अच्छा इश्तियाक साहब, मार्केट में क्योंकि अक्सर आपके पास सेल परचेज़ होती है, सेकंड हैंड मोबाइल भी बिकते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता आपको? कोई मतलब कोई ऐसे मोबाइल आते हों जो कि किसी के छीना गया हो या कोई ऐसी चीज़ हो, उसके लिए आपके पास कोई टेक्निक है? आईजी पंजाब ने हमें एक ई गैजेट जो है ना सॉफ्टवेयर दिया है। अगर आप मुझे सेल करने आते हैं सेट, मैं आपकी उसी वक्त पिक्चर जो है ना वो लूँगा, उस ऐप के ऊपर वो आपका आईएमई नंबर और शनाख्ती कार्ड नंबर करूँगा। ठीक है। अगर वो सेट चोरी का होगा, उसी वक्त पुलिस आ जाएगी हमारी शॉप पे। गुड। इसलिए वो हमारे लिए एक अच्छा जो है मतलब ना अच्छी सहूलत है। सेकंड जो आपने इनसे सवाल किया है ना कि जो सच महंगे क्यों हुए हैं, इमरान खान के गवर्नमेंट में हाँ साहब ने एक ना दिया था पैकेज, तो उन्होंने बहुत अच्छा दिया था हर कंपनी को कि यहाँ पे आप एक ना कंपनी लगाए पाकिस्तान में, सेट जो है ना यहाँ बने। उसमें सैमसंग, ओप्पो, वीवो, इन्फिनिक्स और टेक्नो 5 कंपनी जो है ना इन्होंने लाहौर में इनकी फैक्ट्री जो लगा ली कि मोबाइल यहाँ पे जो है ना वो बनना स्टार्ट हो गया है। लेकिन जब गवर्नमेंट चेंज हुई है और पाबंदी लगी है बाहर से आप सेट नहीं मंगवा सकते, तब पता चला कि वो यहाँ पे सिर्फ डब्बे बन रहे हैं। अच्छा। मोबाइलों के मोबाइल नहीं बन रहा। उन्होंने भी धोखा ही किया पाकिस्तान के साथ कि सिर्फ यहाँ पे जो है ना वो गत्ते के डब्बे बना के उसके ऊपर मेड इन पाकिस्तान लिख रहे हैं और सेट टोटल बाइक से आ रहा है। इंपोर्ट बंद हुई है तो वो सेट महंगे हो गए। अच्छा, जाहिर है कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होती हैं, गवर्नमेंट को पॉलिसीज़ बनानी पड़ती हैं, और लेकिन आपकी तजावीज़ ऐसे हैं कि गवर्नमेंट को यकीनन इन चीज़ों को मॉनिटर करना चाहिए, क्योंकि जो भी चीज़ है वो एंड यूज़र जो है उसको उसका फ़ायदा होना चाहिए। तो आज हम इस हवाले से बड़ी गुफ्तगू कर सकते थे, लेकिन हमारे पास वक्त की शॉर्टेज होती है, शॉर्ट टाइम होता है, उसमें हमने बहुत सी चीज़ें डिस्कस करनी होती हैं। लिहाजा जनाब हम कोशिश करेंगे कि आपकी ये आज की बात जो है ये बजट से पहले उन अहकाम बाला तक पहुँचे ताकि आपकी तजावीज़ को एकोमोडेट किया जाए और आपके लिए जो रिलीफ हैं वो गवर्नमेंट दे सके। आप दोनों लोग जनाब इश्तियाक अमीन साहब, प्रेसिडेंट मोबाइल एसोसिएशन सिटी गुजरांवाला, और डिविजनल चेयरमैन जनाब मलक मोहम्मद सलीम साहब, आज आप इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, बजट की डिस्कशन हमने की, हमें बड़ा अच्छा लगा। कोशिश करेंगे कि जब बजट आ जाएगा तो बजट के बाद एक सेशन हम दोबारा करेंगे कि क्या आपकी वो बात वहाँ तक पहुँची और क्या आवाम को उसका रिलीफ मिला। आप दोनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। इंशाल्लाह अगले किसी प्रोग्राम में आपसे फिर मिलेंगे। नाज़रीन, आज गुफ्तगू का सिलसिला था बजट के हवाले से, 2023-24 का बजट जो आने वाला है उस हवाले से हमारी कोशिश है कि इस हवाले से जितनी तजावीज़ हैं, आवाम के जो मसाइल हैं वो हम ऊपर तक पहुँचाएँ, अहकाम बाला तक पहुँचाएँ, ताकि आवाम के रिलीफ के लिए कुछ ना कुछ हो सके। यहीं से अपने मेज़बान बशारत हुसैन को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। अगर आप अपने जिस्म के किसी भी हिस्से की इजाफी चर्बी से परेशान हैं और सर्जरी करवाने से डरते हैं तो अल-शिफा फ्यूचर हॉस्पिटल गुजरांवाला लाया है आपके लिए अहम खुशखबरी। अल-शिफा फ्यूचर हॉस्पिटल में दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी की मदद से आपके जिस्म की इजाफी चर्बी को बगैर ऑपरेशन, पेचीदगी या तकलीफ़ के मुकम्मल ख़त्म किया जा सकता है। तो देर न कीजिए, अभी हमारे दिए गए नंबर्स पर रब्ता करें और मुस्तनद तरीन डॉक्टर से अपॉइंटमेंट सेट करें।